مدینہ منورہ جب مسلمان پہنچے تو جو دیگر مشکلات اور تکالیف تھی مسلمانوں کی، اس میں سے ایک بڑی مشکل پانی کی مشکل تھی۔ بئر روما کے نام سے ایک بہت مشہور کنواں ہے مدینہ منورہ کا، جو اب بھی موجود ہے اور آج بھی چل رہا ہے۔ اس کے بارے میں دو روایتیں، ایک روایت تو یہ ہے کہ یہ بنی غفار کے ایک آدمی کی ملکیت تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تو انہوں نے کہا کہ میرا تو یہی ذریعہ معاش ہے، میں اس کو وقف نہیں کر سکتا۔ اس کا پانی بکا کرتا تھا، بڑا ٹھنڈا اور بڑا میٹھا پانی تھا، اور ہر ڈول کی جو اس میں سے ڈول نکالا جاتا تھا اس کی بڑی بھاری قیمت تھی۔ دوسری روایت یہ کہ یہ ایک یہودی کی ملکیت میں تھی، اور جو یہود کا مزاج ہے اس نے اس پانی کو انتہائی مہنگا کیا ہوا تھا، اور صحابہ جو مہاجر آئے تھے غریب تھے اور ان کے پاس اتنے مالی وسائل نہیں تھے، ان کے لیے اس کا پانی خریدنا بڑا مشکل کام تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرے گا، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لیتا ہوں۔ سیدنا عثمان غنی گئے اور اس یہودی سے بات کی کہ کنواں بیچ دو، مگر وہ اس کنویں کو بیچنے پر راضی نہیں۔ تو اس نے کہا کہ یہ تو بڑی تجارت کا ذریعہ ہے، تو آپ نے اس کو پھر اس پہ راضی کیا کہ آدھا بیچ دو۔ آدھے کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک دن کنویں کا پانی میری ملکیت میں ہوگا، دوسرے دن کنویں کا پانی تمہاری ملکیت میں ہوگا۔ اس پر وہ راضی ہو گیا، چونکہ یہودی تھا اس نے سوچا پیسے بھی مل رہے ہیں اور کنواں بھی آدھا ہاتھ کے اندر ہے۔ تو جب اس نے اس پر بیچ دیا عثمان غنی کو، تو آپ نے اپنا دن جو تھا اس کو مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ آپ نے فرمایا کہ اس دن جو بھی پانی لے کر جائے مفت ہوگا۔ اب جب ایک دن پانی مفت مل رہا تھا اور دوسرے دن مہنگا مل رہا تھا، تو لوگ اسی مفت والے دن میں بھر کے لے جاتے تھے، اور مہنگے والے دن کوئی نہیں آتا تھا۔ جو یہودی کا دن تھا وہ خود عثمان غنی کے پاس آیا اور کہا کہ یہ باقی آدھا کنواں بھی خرید لے۔ تو آپ نے باقی آدھا بھی، روایات میں آتا ہے کہ 35,000 درہم کا اس زمانے کے اندر چاندی کا سکہ تھا، درہم چاندی سے بنتا تھا، 35,000 درہم کا یہ کنواں خریدا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کے اوپر اس کو وقف کیا۔ آج بھی 1400 سال گزر گئے ہیں، وہ جو آپ نے دیکھا ہوگا جو مزرع عثمان کے نام سے مدینہ منورہ کے اندر ایک باغ ہے، اس کے اندر وہ کنواں آج بھی موجود ہے، اور ویسا ہی ٹھنڈا اور ویسا ہی میٹھا ہے۔ مسجد نبوی کی جب توسیع کا مرحلہ آیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنائی، اور چند ہی سالوں کے اندر، ابتدائی چند سالوں کے اندر مسجد نبوی تنگ پڑ گئی۔ پھر ایک اس کے ساتھ ایک زمین تھی جو بک رہی تھی اور بہت مہنگی تھی مسجد کے ساتھ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون اس زمین کے ٹکڑے کو خرید کر مسجد نبوی کے اندر شامل کرے گا، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لیتا ہوں۔ اس پر پھر عثمان غنی نے اس کو خریدا اور مسجد نبوی کے اندر شامل کیا، اور اس زمانے کے اندر وہ کوئی 25,000 درہم کی وہ زمین خریدی گئی۔ اللہ جل شانہ کی شان ہے کہ جس عثمان نے سارے مدینے کو پانی پلایا، 40 دن اہل مدینہ نے اس زمانے، ان فسادی باغیوں نے جو مدینہ میں آئے، عثمان کو خود پانی نہیں پینے دی، اور جس مسجد کو عثمان غنی نے توسیع کی، جس کی زمین خرید کر اس میں شامل کی، اسی مسجد میں آپ کا داخلہ بند کیا۔ 40 دن آپ کو نماز نہیں پڑھنے دی مسجد نبوی کے اندر، امامت نہیں کرانے دی۔ جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاء، يظل يجيء إلى ربوة قرار.